सब क्या आदर्श मेरे नात सुनाए तो अजब क्या सुनकर वो मुझे पास बुलाए तो अजब क्या सुनकर वो मुझे पास बुलाए तो अजब क्या दीदार के काबिल तो नहीं चश्मे तमन्ना दीदार के काबिल तो नहीं चश्मे तमन्ना लेकिन वो कभी ख्वाब में आए तो अजब क्या लेकिन वो कभी ख्वाब में आए तो अजब क्या ना हुस्न अमल है ना कोई काम भले है ना हुस्न अमल है ना कोई काम भले है फिर भी हमें सरकार बुलाए तो अजब क्या फिर भी हमें सरकार बुलाए तो अजब क्या उन पर तो गुनहगार का सब हाल खुला है उन पर तो गुनहगार का सब हाल खुला है इस पर भी वो दामन में छुपाए तो अजब क्या इस पर भी वो दामन में छुपाए तो अजब क्या दीदार के काबिल तो नहीं चश्मे तमन्ना दीदार के काबिल तो नहीं चश्मे तमन्ना लेकिन वो कभी ख्वाब में आए तो अजब क्या लेकिन वो कभी ख्वाब में आए तो अजब क्या आजश मेरे नात सुनाए तो अजब क्या सुनकर वो मुझे पास बुलाए तो अजब क्या कोई हमदम नहीं कोई साथी नहीं क्या हुआ अपना दुनिया में कोई नहीं हम अकेले भी रह कर अकेले कहाँ हम अकेले भी रह कर अकेले कहाँ एक पयंबर हमारा मदीने में हम अकेले भी रह कर अकेले कहाँ एक पयंबर हमारा मदीने में ऐ नकीरों चलो मुझको लेकर चलो पेश हक जितनी चाहे शिकायत करो ऐ नकीरों चलो मुझको लेकर चलो
پیش حق جتنی چاہے شکایت کرو. حکمران ہے جو محشر میں مولا مگر, حکمران ہے جو محشر میں مولا مگر, فیصلہ دینے والا مدینے میں ہے. حکمران ہے جو محشر میں مولا مگر, فیصلہ دینے والا مدینے میں ہے. ہمارے عمر صاحب اس انداز میں ایک شعر لکھے ہیں, آپ کے سامنے پیش کریں. مجھ کو حاجت نہیں تیری اے چار, اگر تیری تدبیر ہوگی فقط بے اثر. مجھ کو حاجت نہیں تیری اے چار, اگر تیری تدبیر ہوگی فقط بے اثر. میں ہوں بیمار عشق نبی سر بسر, میں ہوں بیمار عشق نبی سر بسر, میرے غم کا مسیحا مدینے میں ہے. چاند مکے میں چمکے تو چمکے مگر, چاندنی کا نظارہ مدینے میں ہے. یہ میرے لیے بڑے افتخار کی بات ہے کہ میں آج اس یادگار مشاعرے کی صدارت کر رہا ہوں. یہ جو مشاعرہ منعقد کیا گیا ہے وہ جیسے شہادت حسین کے سلسلے میں جس کا انعقاد عمل میں آیا ہے, اور اس کے متعلق بھی منصوبتی جو ہے جواب شرائے کرام پیش کریں گے. شہری گزرگان سے اور اس آستانے سے میرے اور میرے خاندان کے تمام افراد کا گہرا رشتہ رہا ہے, اور میرے تعلیمی سلسلے میں اس کی ترقی میں بالخصوص محترم حضرت سید قادر علی پاشا صاحب شہمیری کی سرپرستی نگرانی اور ان کی دعائیں ہمیشہ شامل حال رہیں. اسی آسانی سے مجھے جو ہے وہ انتظار مل رہا ہے, اسی آسانی سے یہاں باقاعدہ طور پر مجلس میں محفل میں اس کا اعلان ہو رہا ہے. مجھے اس محفل کی صدارت کا اعزاز بخشا, اس کے لیے میں ان کا دل کی گہرائیوں سے انتہائی شکر گزار ہوں. اس مبارک آستانے میں ہم اس مبارک محفل میں جمع ہوئے ہیں کہ آپ کی متبرک ذکر سے اپنے دلوں کو اور ذہنوں کو روشن کریں. اسی غرض کے لیے ہم سب یہاں جمع ہوئے ہیں, اور آپ کے بادہ سید الشہداء کی منقبت کا مطلب پیش کر رہا ہوں. زمین کا رنگ احمر تھا, فلک کا رنگ احمر تھا, سپاہ دین کے ہاتھوں میں علم کا رنگ اخضر تھا, حکومت اس کی خدموں میں, امامت
اس کی کھاندوں پر نواز شاہ میرے آقا کا مقدر کا سکندر تھا. حکومت اس کی خدموں میں, امامت اس کے کھاندوں پر, نواز شاہ میرے آقا کا مقدر کا سکندر تھا. علی کے گھر کا ہر بچہ صفات ذات مطہر تھا. ادھر میدان میں اکبر تھا, ادھر میدان میں اصغر تھا. یزیدی عقل حیران تھی حسین اعظم کے آگے, یزیدی عقل حیران تھی حسین اعظم کے آگے. ادھر قرآن ہاتھوں میں, ادھر ناپاک لشکر تھا. یزیدی عقل حیران تھی حسین اعظم کے آگے, ادھر قرآن ہاتھوں میں, ادھر ناپاک لشکر تھا. شعر کہا ہے, خدا کا ہاتھ ان کے ہاتھ میں موجود تھا ہر پل, خدا کا ہاتھ ان کے ہاتھ میں موجود تھا ہر پل, قدم ان کے زمین پر تھے پلک کو چومتا سر تھا. منخبت کا مطلع سماعت فرمائیے. محمد کے نواسوں کا بڑا ہی خیر کا گھر تھا, محمد کے نواسوں کا بڑا ہی خیر کا گھر تھا. مگر مغرور دشمن کی رگوں میں دوڑتا شر تھا, مگر مغرور دشمن کی رگوں میں دوڑتا شر تھا. محمد کے قبیلے کا تو بچہ بچہ رہبر تھا, نہ ان کا کوئی ثانی تھا نہیں ان کے برابر تھا, نہ ان کے برابر تھا. یزیدی فوج نے دیکھو ستم کی انتہا کر دی, یزیدی فوج نے دیکھو ستم کی انتہا کر دی. ادھر بے رحم قاتل تھے, ادھر ننا سا اصغر تھا, ادھر بے رحم قاتل تھے ادھر ننا سا اصغر تھا. کسی کے ہاتھ میں خنجر, کسی کے ہاتھ میں نیزہ, کسی کے ہاتھ میں خنجر, کسی کے ہاتھ میں نیزہ. زمین کربلا میں ہر قدم پر ایک ستمگر تھا, زمین کربلا میں ہر قدم پر ایک ستمگر تھا. نہتا حق تھا باطل کی حمایت میں زمانہ تھا, نہتا حق تھا باطل کی حمایت میں زمانہ تھا. ادھر مٹھی برابر تھے, ادھر لشکر لشکر تھا. ادھر مٹھی برابر
برابر تھے ادھر لشکر پہ لشکر تھا نہت تاحت تھا باطل کی حمایت میں زمانہ تھا ادھر مٹھی برابر تھے ادھر لشکر پہ لشکر تھا اور منقبت کا آخری شعر سماعت فرمائیے کسی کا تن جدا سر سے کسی کا سر سرے نیزا کسی کا تن جدا سر سے کسی کا سر سرے نیزا فلک بھی کانپ جاتا تھا وہ دہشت ناک منظر تھا فلک بھی کانپ جاتا تھا فلک بھی کانپ جاتا تھا وہ منظر وہ دہشت ناک منظر مرتے پر پہنچاؤں حکومت کی نہ کاہش تھی نہ طاقت کی تمنا تھی علی کی نسل کا فیضی ہر ایک بچہ قلندر تھا علی کی نسل کا فیضی ہر ایک بچہ قلندر تھا محمد کے نواسوں کا بڑا ہی خیر کا گھر تھا جی جی نہتا حق تھا باطل کی حمایت میں زمانہ تھا ادھر مٹھی برابر تھے ادھر لشکر پہ لشکر تھا ادھر مٹھی برابر تھے ادھر لشکر پہ لشکر تھا منقبتی اشعار پیش خدمت ہیں فلک پر چاند سورج سے زیادہ کون منور تھا فلک پر چاند سورج سے زیادہ کون منور تھا شہنشاہ دو عالم کے نواسوں کا مقدر تھا شہنشاہ دو عالم کے نواسوں کا مقدر تھا ادھر اطفال و یک ایک بوند پانی کو ترستے تھے ادھر اطفال ایک ایک بوند پانی کو ترستے تھے ادھر تپتے ہوئے صحرا میں خون کا ایک سمندر تھا ادھر تپتے ہوئے صحرا میں خون کا ایک سمندر تھا ادھر اطفال ایک ایک بوند پانی کو ترستے تھے ادھر تپتے ہوئے صحرا میں خون کا ایک سمندر تھا ادھر تپتے ہوئے صحرا میں خون کا ایک سمندر تھا قدم ان کے جمے تھے اس طرح راہ محمد میں قدم ان کے جمے تھے اس طرح راہ محمد میں یہ جذبہ دیکھ کر ان کا پریشان خود ستمگر تھا یہ جذبہ دیکھ کر ان کا پریشان خود ستمگر تھا قدم ان کے جمے تھے اس طرح راہ محمد میں یہ جذبہ دیکھ کر ان کا پریشاں خود ستمگر تھا سخی تھا کون عالم میں حسین ابن علی جیسا لٹانے کے لیے گھر تھا سخی تھا کون عالم میں حسین ابن علی جیسا لٹانے کے لیے گھر تھا کٹانے کے لیے سر تھا شہیدوں کی صفوں میں طفل بھی شامل تھے میدان میں شہیدوں کی صفوں میں طفل بھی شامل تھے میدان میں ادھر اکبر لہو میں تر ادھر اکبر
لہو میں تر، ادھر معصوم اصغر تھا، ادھر اصغر ادھر اکبر، لہو میں تر ادھر معصوم اصغر تھا، فلک پر چاند سورج سے زیادہ کیا منور تھا، شہنشاہ ہے دو عالم کی نواسوں کا زبردست۔ ادھر اطفال ایک ایک بوند پانی کو ترستے تھے، ادھر اطفال ایک ایک بوند پانی کو ترستے تھے، ادھر تپتے ہوئے صحرا میں خون کا ایک سمندر تھا۔ بہت شکریہ۔ کہ دشتے کربلا میں کیا خدا والوں کا منظر تھا، کہ دشتے کربلا میں کیا خدا والوں کا منظر تھا، کہ دشتے کربلا میں کیا خدا والوں کا منظر تھا، تھلب پر نعرے تکبیر اور ہاتھوں میں خنجر تھا، کہ دشتے کربلا میں کیا خدا والوں کا منظر تھا، تھلب پر نعرے تکبیر اور ہاتھوں میں خنجر تھا۔ ارشدوائے حضرات ادھر بے بس 72 تھے، ادھر ایک لشکر باطل، ادھر بے بس 72 تھے، ادھر ایک لشکر باطل، ادھر ایک ادھر بے بس 72 تھے، ادھر ایک لشکر باطل، فرد حیرت جدا تھی اور مچا ایک شور محشر تھا، فرد حیرت جدا تھی اور مچا ایک شور محشر تھا۔ اور میں نے یہاں گلا لگانے کی کوشش کی ہے، دیکھیے کیسا ہے۔ بھلا کیا غم تھا اہل بیت کو راہ شہادت میں، بھلا کیا غم تھا اہل بیت کو راہ شہادت میں، لٹانے کے لیے گھر تھا کٹانے کے لیے سر تھا۔ ایک بار پھر پڑھتا ہوں اس کو، بھلا کیا غم تھا اہل بیت کو راہ شہادت میں، لٹانے کے لیے گھر تھا کٹانے کے لیے سر تھا، لٹانے کے لیے گھر تھا کٹانے کے لیے سر تھا۔ اور حضرات شعر ہوا ہے، کہاں پانی تھا تیری رو میں اے فرات کربل میں، کہاں کہاں پانی تھا تیری رو میں اے فرات کربل میں، روایت سیل خون تجھ میں شہیدوں کا برابر تھا۔ کہاں پانی تھا تیری رو میں اے فرات کربل میں، رواں ایک سیل خون تجھ میں شہیدوں کا برابر تھا، رواں ایک سیل خون تجھ میں شہیدوں کا برابر تھا۔ اور حضرات شہر سنیے، شہادت بھی شہید جی کی نرالی شان، شہادت بھی شہید جی کی نرالی شان والی تھی، شہادت بھی شہید جی کی نرالی شان والی تھی، رواں کلمہ تھا لب پر اور سجدے میں، رواں کلمہ تھا لب پر، رواں کلمہ تھا لب پر اور سجدے میں جھکا سر تھا۔ رواں پھر پڑھ دیتا ہوں اس کو، شہادت بھی شہید جی کی، شہادت بھی شہید جی کی نرالی شان والی تھی، رواں کلمہ تھا لب پر اور سجدے میں جھکا سر تھا، رواں کلمہ تھا لب پر اور سجدے میں جھکا سر تھا۔ اور شعر ہوا ہے، تیری قسمت پہ آئے کربل ہے حسن خلد بھی نازا، تیری قسمت پہ آئے کربل، تیری قسمت پہ آئے کربل ہے حسن خلد بھی نازا، شہیدوں کا گرا ہر خطرے خون تجھ پہ گاہر تھا، شہیدوں کا گرا ہر خطرے خون تجھ پہ گاہر تھا، تیری قسمت پہ اے کربل، تیری قسمت پہ اے کربل ہے اس نے خود بھی نادا، شہیدوں کا گرا ہر خطرے خون تجھ پہ گاہر تھا۔ اور پھر ہوا ہے، رہے سایہ فدن امت کے سر پر جو ہر ایک لمحہ، رہے سایہ فدن امت کے سر پر جو ہر ایک لمحہ، محمود بھائی تو چاہتا ہوں، رہے سایہ فگن امت کے سر پر جو ہر ایک لمحہ،
کہاں کربل میں ان کے سر پہ سایہ تک میسر تھا، کہاں کربل میں ان کے سر پہ سایہ تک میسر تھا، رہے سایہ فگن امت کے سر پر جو ہر ایک لمحہ، کہاں کربل میں ان کے سر پہ سایہ تک میسر تھا۔ اور شیر کہا ہے، کیا نا جس نے سمجھوتا کبھی اپنے اصولوں سے، کیا نا جس نے سمجھوتا کبھی اپنے اصولوں سے، جگر گوشا تھا حیدر کا وہی سپتے پیمبر تھا، کیا نا جس نے سمجھوتا کبھی اپنے اصولوں سے، جگر گوشا تھا حیدر کا وہی سپتے پیمبر تھا، جگر گوشا تھا حیدر کا وہی سپتے پیمبر تھا۔ حضرات سے سنیے، عطا کی دین حق کو آپ نے تحریک نو پھر سے، عطا کی دین حق کو آپ نے تحریک نو پھر سے، فقط حسن عمل ہی آپ کا ایمان کا محور تھا، فقط حسن عمل۔ عطا کی دین حق کو آپ نے تحریک نو پھر سے، فقط حسن عمل ہی آپ کا ایمان کا محور تھا، ایمان کا محور تھا۔ عطا کی دین حق کو آپ نے تحریک نو پھر سے، فقط حسن عمل ہی آپ کا ایمان کا محور تھا۔ اور حضرات آخری شعر پہ آیا ہوں، نہ دی ہے نہ کبھی دے گی مثال شاہ دین دنیا، نہ دی ہے نہ کبھی دے گی مثال شاہ دین دنیا، نہ دی ہے نہ کبھی دے گی مثال شاہ دین دنیا، نہ دی ہے نہ کبھی دے گی مثال شاہ دین دنیا، وہی اول تھا شہدا میں وہی شہدا میں آخر تھا۔ نہ دی ہے نہ کبھی دے گی مثال شاہ دین دنیا، وہی اول تھا شہدا میں وہی شہدا میں آخر تھا، وہی اول تھا شہدا میں وہی شہدا میں آخر تھا۔ بس، اور مختلف آیا ہوں حضرات، شہ کربل کے ماتم میں سراپا تھا عمر مغموم، نہا آنکھوں میں اس کی آنسوؤں کا ایک سمندر تھا، نہا آنکھوں میں اس کی آنسوؤں کا ایک سمندر تھا۔ شہ کربل کے ماتم میں سراپا تھا عمر مغموم، شہ کربل کے ماتم میں سراپا تھا عمر مغموم، نہا آنکھوں میں اس کی آنسوؤں کا ایک سمندر تھا، نہا آنکھوں میں اس کی ایمان۔ عطا کی دین حق کو آپ نے تحریک نو پھر سے، عطا کی دین حق کو آپ نے تحریک نو پھر سے، فقط حسن عمل ہی آپ کا ایمان کا محور تھا، فقط حسن عمل ہی آپ کا ایمان کا محور تھا۔ بس، نہا آنکھوں میں اس کی آنسوؤں کا ایک سمندر تھا، شہ کربل کے ماتم میں سراپا تھا عمر مغموم، نہا آنکھوں میں اس کی آنسوؤں کا ایک سمندر تھا۔ مرغبت کا مطلب کہا ہے کہ نہ خیمے تھے نہ سامان جدل تھا اور نہ لشکر تھا، نہ خیمے تھے نہ سامان جدل تھا اور نہ لشکر تھا، علی کے نام کا نعرہ امام حق کے لپر تھا۔ نہ خیمے تھے نہ سامان جدل تھا اور نہ لشکر تھا، نہ خیمے تھے نہ سامان جدل تھا اور نہ لشکر تھا،
علی کے نام کا نعرہ امام حق کے لب پر تھا، علی کے نام کا نعرہ امام حق کے لب پر تھا، اور شعر کہا کہ ہر ایک گھر گھر نہیں ہوتا، ہر ایک سر سر نہیں ہوتا۔ ہر ایک گھر گھر نہیں ہوتا، ہر ایک گھر گھر نہیں ہوتا، ہر ایک سر سر نہیں ہوتا۔ شہ بتا کا گھر گھر تھا، شہ کربل کا سر سر تھا۔ ہر ایک گھر گھر نہیں ہوتا، ہر ایک سر سر نہیں ہوتا۔ شہ بتا کا گھر گھر تھا، شہ کربل کا سر سر تھا۔ اور یہ شعر دیکھیں، چھپا لیتے سر اپنا یار، کٹا لیتے امام دین۔ چھپا لیتے سر اپنا یار، کٹا لیتے امام دین۔ جہاں والو بتاؤ کون سا اقدام بہتر تھا۔ چھپا لیتے سر اپنا یا کٹا لیتے امام دین، چھپا لیتے سر اپنا یا کٹا لیتے امام دین۔ جہاں والو بتاؤ کون سا اقدام بہتر تھا۔ جہاں والو بتاؤ کون سا اقدام بہتر تھا۔ چھپا لیتے سر اپنا یا کٹا لیتے امام دین، جہاں والو بتاؤ کون سا اقدام بہتر تھا۔ جہاں والو بتاؤ کون سا اقدام بہتر تھا۔ اور اس شعر پہ میں خاص طور چاہتا ہوں کہ کسی بھی حال میں اسلام کی صورت نہیں بدلی، کسی بھی حال میں اسلام کی صورت نہیں بدلی۔ لہو میں ڈوب کر بھی کربلا کا سبز منظر تھا۔ کسی بھی حال میں اسلام کی صورت نہیں بدلی، ہمیشہ امن کا پیغام دیا ہے وہ کہ سرزمین سے اٹھتے۔ کسی بھی حال میں اسلام کی صورت نہیں بدلی، کسی بھی حال میں اسلام کی صورت نہیں بدلی۔ لہو میں ڈوب کر بھی کربلا کا سبز منظر تھا، لہو میں ڈوب کر بھی کربلا کا سبز منظر تھا۔ کسی بھی حال میں اسلام کی صورت نہیں بدلی، لہو میں ڈوب کر بھی کربلا کا سبز منظر تھا۔ اور مقطع پہ پہنچا ہوں کہ 72 کے مقابل لشکر جرار تھا شاہد، 72 کے مقابل لشکر جرار تھا شاہد۔ حسینی قافلے کے عزم پر دشمن بھی ششدر تھا۔ شہزادہ کے 72 کے مقابل لشکر جرار تھا شاہد، 72 کے مقابل لشکر جرار تھا شاہد۔ حسینی قافلے کے عزم پر دشمن بھی ششدر تھا۔ شہزادہ کے چھپا لیتے سر اپنا یا کٹا لیتے امام دین، جہاں والو بتاؤ کون سا اقدام بہتر تھا۔ ہر ایک گھر گھر نہیں ہوتا، ہر ایک گھر شہزادہ کے نہ خیمے تھے نہ سامان جدل تھا اور نہ لشکر تھا، نہ خیمے تھے نہ سامان جدل تھا اور نہ لشکر تھا۔ علی کے نام کا نعرہ امام حق کے لب پر تھا۔ اور ہر ایک گھر گھر نہیں ہوتا، ہر ایک سر سر نہیں ہوتا۔ شہ بتا کا گھر گھر تھا، شہ کربل کا سر سر۔ یوم عاشورہ کا شہادت کیا ہے، شہدائے کربلا۔
خطا پیش کرتا ہوں، تزوین نہیں۔ پھر ایک ابتدا ہے، ہر انتہا کے بعد پھر ایک ابتدا ہے، ہر ایک انتہا کے بعد ہر ذرے کو بقا ہی بقا ہے، فنا کے بعد یہ گردش بلا ہے، نتیجہ ہے اے عبید اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ پھر یہ ابتدا ہے، ہر ایک ابتدا کے بعد ہر ذرے کو بقا ہی بقا ہے، فنا کے بعد یہ گردش بلا کا نتیجہ ہے اے عبید اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ ذرا گھبرائیں نہیں، ذرا شعر زیادہ ہو گئے ہیں، گھبرائیں نہیں، لیکن آپ کو میں مطمئن کروں گا، بیزار نہیں ہونے دوں گا۔ اور شعر ہے، السلام علیکم۔ اچھا، محمد کا نواسا کیا گلابی رنگ پیکر تھا، محمد کا نواسا کیا گلابی رنگ پیکر تھا، زمرد تھا وہ جوہر تھا پر رنگ لال و گوہر تھا، زمرد تھا وہ جوہر تھا برنگے لال گوہر تھا، محمد کا نواسا کیا گلابی رنگ پیکر تھا۔ عبادت میں، شجاعت میں، صداقت میں، سیاست میں، عبادت میں، شجاعت میں، صداقت میں، سیاست میں، حسین ابن علی حیدر تھا وہ شاہ کلندر تھا، حسین ابن علی حیدر تھا وہ شاہ کلندر تھا۔ عبادت میں، شجاعت میں، گلے کو پیار کرتے تھے، گلے کو پیار کرتے بوسا دیتے تھے نواسے کو، گلے کو پیار کرتے بوسا دیتے تھے نواسے کو، محمد مصطفیٰ کا ایسا فضل، ایسا دلبر تھا، محمد مصطفیٰ کا ایسا فضل، ایسا دلبر تھا، محبت میں، ابھی سنا چاہیے آ گیا روانی ہے، محبت میں، شہادت میں، ریاضت میں، طریقت میں، محبت میں، ریاضت میں، ایک ایک چیز میں ایک تاریخ ہے، محبت میں، شہادت میں، ریاضت میں، طریقت میں، نواسا میرے آقا کا سراسر نوری پیکر تھا، نواسا میرے آقا کا سراسر نوری پیکر تھا، محبت میں، شہادت میں۔ وہ بچہ تھا پیاسا تھا ترستا تھا ملے پانی، وہ بچہ تھا پیاسا تھا ترستا تھا ملے پانی، کہ جس کے حلق میں جا کر لگا وہ تیر اصغر تھا، کہ جس کے حلق میں جا کر، کہ جس کے حلق میں جا کر لگا وہ تیر اصغر تھا، وہ بچہ تھا وہ پیاسا تھا، وہ بچہ تھا وہ پیاسا تھا۔ پیش کرتا ہوں، شہادت ہو گئی ایسی، شہادت ہو گئی ایسی، اور ایک میں معافی چاہتا ہوں، اسی لیے میں بھول گیا، میں علی مرتضیٰ، مولا علی کے مسئلے ہیں، علی مرتضیٰ، مولا علی شاہ خلندر تھا، علی پیدا ہوئے جس گھر وہی اللہ کا گھر تھا، علی پیدا ہوئے جس گھر اللہ ہی کا گھر تھا، علی پیدا ہوئے جس گھر وہی اللہ کا گھر تھا۔ علی مرتضیٰ، مولا علی شاہ خلندر تھا، علی پیدا ہوئے جس گھر وہی اللہ کا گھر تھا، حسین ابن علی کا، حسین ابن علی کا ویسے سجدہ تھا زمین پر تھا، حسین ابن علی کا ویسے تھا سجدہ زمین پر تھا، مگر ایک سجدہ ہوتے ہی پھر ان کا نیز پیسر تھا، پھر ایک سجدہ ہوتے ہی وہ نیزے پر تھا، پھر ان کا نیز پیسر تھا۔
ایک سجدہ ہوا ان کا, اب دوسرا سجدے میں نیز میں آ گیا ہو. حسین ابن علی شیر خدا کا وہ دلاور تھا, حسین ابن علی شیر خدا کا وہ دلاور تھا, یزیدی شاخسانے کے مقابل شیر ببر تھا, یزیدی شاخسانے کے مقابل شیر ببر تھا, یزیدی شاخسانے کے مقابل. اچھا سیاست کی حکومت کی, سیاست کی حکومت کی یزیدی سرپرستی تھی, اور طرف آؤ, سیاست کی حکومت کی یزیدی سرپرستی تھی, یزیدی فوج کو لڑنے یا مرنے کا بہت ڈر تھا, یزیدی فوج کو لڑنے یا مرنے کا بہت ڈر تھا, یزیدی فوج کو لڑنے یا مرنے کا بہت ڈر تھا. حسین ابن علی شیر خدا کا, شیر خدا وہ دلاور تھا, شیر خدا کا وہ دلاور تھا, یزیدی شاخسانے کے مقابل شیر ببر تھا, سیاست کی حکومت کی یزیدی سرپرستی تھی, یزیدی فوج کو لڑنے یا مرنے کا بہت ڈر تھا. اور ایک آخری ہے بتلاؤ, پھر میں بھول گیا انشاءاللہ, بھول گیا تھا. اچھا زباں پر ہر ہمیشہ, زباں پر ہر ہمیشہ نعرہ اللہ اکبر تھا, زباں پر ہر ہمیشہ نعرہ اللہ اکبر تھا, حسینی فوج کا ہر ایک سپاہی شیر ببر تھا, حسینی فوج کا ہر ایک سپاہی شیر ببر تھا. اچھا اچھا پھر ایک شیر بتاؤ, پتلا معطر تھا, معطر تھا, منور تھا, متحر تھا, مظہر تھا, معطر تھا, منور تھا, متحر تھا, مظہر تھا, شہادت جس نے پائی کربلا میں ابن حیدر تھا, شہادت پائی جس نے کربلا میں ابن حیدر تھا. اور شعر پیش کرتا ہوں. اچھا شہادت شعر ہے, شہادت ہو گئی ایسی نہیں اس کی کوئی تمثیل, شہادت ہو گئی اس کی نہیں اس کی کوئی تمثیل, بلا کی دھوپ تھی جمعہ کا دن تھا سجدے میں سر تھا, بلا کی دھوپ تھی, بلا کی دھوپ تھی, بلا کی دھوپ تھی جمعہ کا دن تھا سجدے میں سر تھا. شہادت ہو گئی ایسی نہیں اس کی کوئی تمثیل, بلا کی دھوپ تھی جمعہ کا دن تھا سجدے میں سر تھا. شعر پڑھتا ہوں, شہیدی مرتبہ پا کر, شہیدی مرتبہ پا کر ہوئے اللہ کو پیارے, اللہ کو پیارے, یہ اللہ کی مشیت تھی کچھ ایسا ہی مقدر تھا, یہ اللہ کی مشیت تھی کچھ ایسا ہی مقدر تھا, کچھ ایسا ہی مقدر تھا, کچھ ایسا شہیدی مرتبہ پا کر ہوئے اللہ کو پیارے, یہ اللہ کی مشیت تھی کچھ ایسا ہی مقدر تھا. اور ایک شعر کہتا ہوں, زمانہ یاد رکھے گا, زمانہ یاد رکھے گا قیامت کو, قیامت تک زمانہ یاد رکھے گا قیامت کو, قیامت تک زمانہ یاد رکھے گا. بدن سے سر کیا جس نے جدا ظالم و چمر تھا, بدن سے سر کیا جس نے جدا ظالم کو شمر تھا, زمانہ یاد رکھے گا, زمانہ یاد رکھے گا, زمانہ یاد رکھے گا. بلا کی حالت میں پھر پیش کرتا ہوں. اچھا 72 زخم تھے, شبیر پر لیکن
شہیدوں کی، لیکن 72 زخم تھے شبیر پر، لیکن شہیدوں کی ادھر لاشیں، ادھر لاشیں، ادھر دھر تھا ادھر دھر تھا، ادھر دھر تھا ادھر سر تھا، ادھر دھر تھا ادھر سر تھا، ادھر دھر تھا ادھر سر تھا. 72 زخم تھے شبیر پر، لیکن شہیدوں کا ادھر لاشیں ادھر لاشیں، کہیں ادھر تھا کہیں سر تھا کہیں ادھر تھا کہیں سر تھا. ارے پیش کرتا ہوں بلا کی دھوپ، بدل بلا کی دھوپ، خنجر تیر و تلوار کی تھی باری، بلا کی دھوپ خنجر تیر و تلواروں کی تھی بارش، وہ تھا تو کربلا لیکن وہ ایک میدان محشر تھا، وہ تھا تو کربلا لیکن وہ تھا تو کربلا لیکن وہ ایک میدان محشر تھا، وہ ایک میدان محشر تھا. اچھا شعر پیش کرتا ہوں. یزیدی فوج کی تعداد ویسے تھی ہزاروں میں، ویسے تھی ذرار لشکر آپ نے فرمایا تھا، یزیدی فوج کی تعداد ویسے تھی ہزاروں میں، حسینی قافلہ جو دین حق پر تھا 72 تھا 72 تھا 72 تھا. یزیدی فوج کی تعداد ویسے تھی ہزاروں میں، حسینی قافلہ جو دین حق پر تھا 72 تھا 72 تھا. شہیدوں پر زمین کا خشک دامن بھی، زمین کا خشک دامن بھی انہی کے خون سے تر تھا، زمین کا خشک دامن بھی انہی کے خون سے تر تھا. شکریہ. فلک آنسو بہانے سے رہا قاصر شہیدوں پر، زمین کا خشک دامن بھی انہی کے خون سے تر تھا. اور شعر ہوا ہے، حسین ابن علی تم سا سخی ہم نے نہیں دیکھا، حسین ابن علی تم سا سخی ہم نے نہیں دیکھا، لٹانے کے لیے گھر تھا کٹانے کے لیے سر تھا، لٹانے کے لیے گھر تھا کٹانے کے لیے سر تھا. اور موقع پہ پہنچا ہوں. نگاہیں پھٹ گئیں سب کی، زمین تھرا گئی ہادی، نگاہیں پھٹ گئیں سب کی، زمین تھرا گئی ہادی، ادھر معصوم لاشیں تھیں ادھر نیزے پر بھی سر، ادھر معصوم لاشیں تھیں ادھر نیزے پہ بھی سر تھا، ادھر نیزے پہ بھی سر تھا. شکریہ. بہترین
تھا کہ آنکھوں کا وہ تارا تھا وہ شبر تھا میرے آقا کی آنکھوں کا وہ تارا تھا وہ شبر تھا حسین ابن علی تھا فاطمہ زہرا کا گوہر تھا حسین ابن علی تھا فاطمہ زہرا کا گوہر تھا ہزاروں پہ وہ بھاری تھا فقط اللہ کا ڈر تھا ہزاروں پہ وہ بھاری تھا فقط اللہ کا ڈر تھا شہ والا اکیلا رن میں تھا اور راہ حق پر تھا شہ والا اکیلا رن میں تھا اور راہ حق پر تھا گھرانا شاہ مولا کا گھرانا شاہ مولا کا بہادر تھا دلاور تھا گھرانا شاہ مولا کا بہادر تھا دلاور تھا لٹانے کے لیے گھر تھا کٹانے کے لیے سر تھا لٹانے کے لیے گھر تھا کٹانے کے لیے سر تھا گھرانا شاہ مولا کا بہادر تھا دلاور تھا لٹانے کے لیے گھر تھا کٹانے کے لیے سر تھا شعر دیکھیے شاہ صاحب شعر دیکھیے قلم کیسے اٹھاؤں میں لکھوں میں مرضیا کیسے قلم کیسے اٹھاؤں میں لکھوں میں مرضیا کیسے قلم کیسے اٹھاؤں میں لکھوں میں مرضیا کیسے غم شبیر سے قلم میرا خون سراسر تھا قلم کیسے اٹھاؤں میں لکھوں میں مرضیا کیسے قلم کیسے اٹھاؤں میں لکھوں میں مرضیا کیسے غم شبیر سے قلم میرا خون سراسر میں شبیر سے قلم میرا خون سراسر یہ شعر کے رات خدا کی راہ میں سر تو کٹایا ابن حیدر نے خدا کی راہ میں سر تو کٹایا ابن حیدر نے حسین ابن علی کا سر نہیں اسلام کا سر تھا حسین ابن علی کا سر نہیں اسلام ابن علی کا سر نہیں اسلام کا سر تھا آتے میں پہنچاؤں رات میرے آقا نوازوں پر بہت ہی جان دیتے تھے میرے آقا نوازوں پر بہت ہی جان دیتے تھے خلیل ایسا شہید ناز پیارا ابن حیدر تھا خلیل ایسا پیارا ابن حیدر تھا میرے آقا کی آنکھوں کا اتارا تھا شبر تھا کربل کی جنگ خرب کا پیغام دے گئی کربل کی جنگ خرب کا پیغام دے گئی امت کو نانا جان کی انعام دے گئی امت کو نانا جان کی انعام دے گئی کوفے کی سر زمین کی مٹی وہ لال لال کوفے کی سر زمین کی مٹی وہ لال لال منظر لہو لہان دروبام دے گئی منظر لہو لہان دروبام دے گئی چند منصبتی اشعار
ملاحظہ فرمایا، مطلع سے کہا کہ میدان امتحان وفا آپ ہیں حسین، میدان امتحان وفا آپ ہیں حسین، جرت نتیجہ اور صلہ آپ ہیں حسین، میدان امتحان وفا آپ ہیں حسین، جرت نتیجہ اور صلہ آپ ہیں حسین، جرت نتیجہ اور صلہ آپ ہیں حسین۔ شیر ملاحظہ فرمائے، جنگ جو فضا میں امن کا پرچم بنی ہوئی، شیر ملاحظہ فرمائے، جنگ جو فضا میں امن کا پرچم بنی ہوئی، میرے خیال نو کی خبا آپ ہیں حسین، میرے خیال نو کی خبا آپ ہیں حسین، جنگ جو فضا میں امن کا پرچم بنی ہوئی، میرے خیال نو کی خبا آپ ہیں حسین۔ شیر خاص طور پہ توجہ کا طلب ہے، ان کا ہے کہ دستے سموم شر سے نہ خطرہ ہو سکا، دستے سموم شر سے نہ خطراؤ ہو سکا، جب تک یہ بادلوں کی ردا آپ ہیں حسین، جب تک یہ بادلوں کی ردا آپ ہیں حسین، دستے سموں میں شر سے نہ خطراؤ ہو سکا، جب تک یہ بادلوں کی ردا آپ ہیں حسین، گلشن میں نانا جان کی نکھت بسائیے، گلشن میں نانا جان کی نکھت بسائیے، موجے بہار بادے سبا آپ ہیں حسین، موجے بہار بادے سبا آپ ہیں حسین، گلشن میں نانا جان کی نکھت بسائیے، گلشن میں نانا جان کی نکھت بسائیے، موجے بہار بادے سبا آپ ہیں حسین۔ یہ شعر خاص طور پہ اشکوں کو پی کے رنج کی خوراک کھا کے، اشکوں کو پی کے رنج کی خوراک کھا کے، یوں حالات کربلا میں صدا آپ ہیں حسین، حالات کربلا میں صدا آپ ہیں حسین، حالات کربلا میں صدا آپ ہیں حسین۔ مقام ملاحظہ فرمایا کہا کہ افسر نے منقبت کے ہر ایک شعر میں کہا، افسر نے منقبت کے ہر ایک شعر میں کہا، صبر و رضا کی خاص صدا آپ ہیں حسین۔ ملاحظہ فرمائے، نہتا تھا پیاسا تھا، مطلب کہا ہے نہتا تھا پیاسا تھا، ہفجو تھا نڈر تھا، نہتا تھا پیاسا تھا، ہفجو تھا نڈر تھا، مقابل کے مقابل میں باطل کے سینا سپر تھا، مقابل میں باطل کے سینا سپر تھا، جو میدان میں آیا ہر ایک بشر تھا، جو میدان میں آیا ہر ایک بشر تھا، ایک پر تھا مگر دوسرا تو شمر تھا، ایک پر تھا مگر دوسرا تو شمر تھا۔ شیر ہے، خود سیے اصل تھا، خون میں در بدر تھا، خود سیے اصل تھا، خون میں در بدر تھا، جدا جسم سے جس کا ہونے کو سر تھا، جدا جسم سے جس کا ہونے کو سر تھا، ارادہ ہمارا کہاں معتبر تھا، ارادہ ہمارا کہاں معتبر تھا، لٹانے کو گھر تھا اور کٹانے کو سر تھا، لٹانے کو گھر تھا اور کٹانے کو سر تھا۔ مطلب ہوا ہے، ہمیں زندگی سے کیا ملا ہے امیر، ہمیں زندگی سے کیا ملا ہے امیر، تخیل میں ہر آن شیطان کا ڈر تھا، تخیل میں ہر آن شیطان کا ڈر تھا۔ شکریہ۔ اور جو سننے کے لیے میرے ساتھ
میں کس کے نام لکھوں وہ جو پر آشوب مندر تھا، میں کس کے نام لکھوں وہ جو پر آشوب مندر تھا، تھی اہل بیت کی کشتی مصائب کا سمندر تھا. میں کس کے نام لکھوں، اس فکرے پر توجہ چاہتا ہوں کہ میں کس کے نام لکھوں، میں کس کے نام لکھوں وہ جو پر آشوب مندر تھا، تھی اہل بیت کی کشتی مصائب کا سمندر تھا، یزیدی لاؤ لشکر کے مقابل ابن حیدر تھا، یزیدی لاؤ لشکر کے مقابل ابن حیدر تھا، ادھر تھا زعم باطل کا ادھر نیکی کا محور تھا، یزیدی لاؤ لشکر کے مقابل ابن حیدر تھا، ادھر تھا دام باطل کا ادھر نیکی کا محور تھا. اور یہ شعر دیکھیے حضرات کے، فضا تھی مسترب آمادہ ماتم تھا ہر ذرہ، فضا تھی مسترب آمادہ ماتم تھا ہر ذرہ، خدا کی گود میں لیٹا جو ہم شکل پیمبر تھا، فضا تھی مسترب آمادہ ماتم تھا ہر ذرہ، خدا کی گود میں لیٹا جو ہم شکل پیمبر تھا، ہوئے خاسم کے ٹکڑے بارہ بارہ تھی زمین غم سے، ہوئے خاسم کے ٹکڑے بارہ بارہ تھی زمین غم سے، کٹے عباس کے بازو تو نوحہ آسماں پر تھا، کٹے عباس کے بازو تو نوحہ آسماں پر تھا، کٹے عباس کے ہوئے خاسم کے ٹکڑے پارہ پارہ تھی زمین غم سے، کٹے عباس کے بازو تو نوحہ آسماں پر تھا. اور اسے دیکھیے کہ پیا اونے محمد نے پیالہ جب شہادت کا، پیا اونو محمد نے پیالہ جب شہادت کا، زمین کا بادیا جیسے مثال دیدہ تر تھا، پیا اونو محمد نے، پیا اونو محمد نے پیالہ جب شہادت کا، زمین کا بادیا جیسے مثال دیدہ تر تھا، علی اصغر کی شہرک پر دیا بوسہ شہادت نے، علی اصغر کی شہرک پر دیا بوسہ شہادت نے، وہ جس کے ہاتھ میں بھالا نہ برچھا اور نہ خنجر تھا، علی اصغر کی شہرک پر دیا بوسہ شہادت نے، وہ جس کے ہاتھ میں بھالا نہ برچھا اور نہ خنجر تھا، وہ جس کے ہاتھ میں بھالا نہ برچھا اور نہ خنجر تھا، علی اصغر کی شہرک پر دیا بوسہ شہادت نے، وہ جس کے ہاتھ میں بھالا نہ برچھا اور نہ خنجر تھا، ہوئے آدھا کے ہاتھوں جب شہید ابن علی حیدر، ہوئے آدھا کے ہاتھوں جب شہید ابن علی حیدر، لہو روئی تھی مٹی عرش کے سینے میں محشر تھا، لہو روئی تھی مٹی عرش کے سینے میں محشر تھا، ہوئے آدھا کے ہاتھوں جب شہید ابن علی حیدر، لہو روئی تھی مٹی عرش کے سینے میں محشر تھا، لہو روئی تھی مٹی عرش کے سینے میں محشر تھا، بتاؤ کس کا گھر لوٹ کر بھی ہے آباد دنیا میں، بتاؤ کس کا گھر لوٹ کر بھی ہے آباد دنیا میں، یہ سوچو کس کا سر کٹ کر بھی اس دن سب سے اوپر تھا، یہ
سوچو کس کا سر کٹ کر بھی اس دن سب سے اوپر تھا, یہ سوچو کس کا سر کٹ کر بھی اس دن سب سے اوپر تھا. ارے شعر دیکھیے کہ کریں گے آب کوثر سے, کریں گے آب کوثر سے جو ساری امت سراب, کریں گے آب کوثر سے جو ساری امت سراب, انہی کی آل کا کربل میں پیاسا کیا مقدر تھا, انہی کی آل کا کربل میں کیا پیاسا مقدر تھا. کریں گے آب کوثر سے جو ساری امت سراب, انہی کی آل کا کربل میں کیا پیاسا مقدر تھا. اور مسئلہ کیا ہے, مسئلے میں مسئلے کا جواب مل جائے گا آپ کو. جو میں نے مسئلے میں کیا کہا تھا کہ وجوہات جدال کربلا کو چھوڑ کر تابش, وجوہات جدال کربلا کو چھوڑ کر تابش, شعور کربلا دل میں بساتے لاکھ بہتر تھا. وجوہات جدال کربلا کو چھوڑ کر تابش, شعور کربلا دل میں بساتے لاکھ بہتر تھا. بتاؤ کس کا گھر لٹ کر بھی ہے آباد دنیا میں, یہ سوچو کس کا سر کٹ کر بھی اس دن سب سے اوپر تھا. بیا اونو محمد نے پیالہ جب شہادت کا, زمین کا بادیا جیسے مثالیں دی دے کر تھا, زمین کا بادیا جیسے مثالیں دی دے کر. بتاؤ کس کا گھر لٹ کر بھی ہے آباد دنیا میں, بتاؤ کس کا گھر لٹ کر بھی ہے آباد دنیا میں, یہ سوچو کس کا سر کٹ کر بھی اس دن سب سے اوپر تھا, یہ سوچو کس کا سر کٹ کر بھی اس دن سب سے اوپر تھا. شر کے حق کی جنگ تھی اور ایک محشر تھا, مقابل شر کے حق کی جنگ تھی اور ایک محشر تھا, مقابل شر کے حق کی جنگ تھی اور ایک محشر تھا. ادھر اشرار کا غلبہ ادھر عزم بہتر تھا, اشرار کا غلبہ ادھر عزم بہتر تھا, مقابل شر کے حق کی جنگ تھی اور ایک محشر تھا. زبانِ خشک چہرے خاک آلودہ جگر چھلنی, زبانِ خشک چہرے خاک آلودہ جگر چھلنی, زبانِ شہادت کا سمندر تھا, مگر دل میں شہادت کا سمندر تھا. زبان خشک چہرے خاک آلودہ جگر چھلنی, امام نور کا جس پر سرکار نے باندھا,
نگی بس ایک خطرہ تھی. آخری شعر پیار نہ پرواہ تھی علی اکبر علی اصغر سکینہ کی نہ پرواہ تھی علی اکبر علی اصغر سکینہ کی نہ پرواہ تھی علی اکبر علی اصغر سکینہ کی حسین ابن علی کو تو فقط اسلام برتر تھا حسین ابن علی کو تو فقط اسلام برتر تھا مقابل شر کے حق کی جنگ تھی اور ایک محشر تھا ادھر اشرار کا غلبہ ادھر تکبیر لب پر تھا سراپا حق کا پہ کرنا رے تکبیر لب پر تھا سراپا حق کا پہ کرنا رے تکبیر لب پر تھا شہادت یہ حسین ابن علی کی کیا شہادت ہے شہادت یہ حسین ابن علی کی کیا شہادت ہے مخدر خود قتلِ حسین اصل میں مر گئے یزید ہے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد اس پس منظر میں دو تین شعر ہیں شہادت یہ حسین ابن علی کی کیا شہادت ہے مقدر خود ہے نازا آج تک ایسا مقدر تھا گرا بندی ہے محمد مصطفیٰ شاہ امم کے لاڈلوں کے پاس محمد مصطفیٰ شاہ امم کے لاڈلوں کے پاس لٹانے ساحر
کی ظلمتوں کو جہاں سے مٹا دیا، اسلام کا حضور نے روشن کیا دیا، اور کہا ہے کہ قربان ایسے کام پہ خالق بھی کیوں نہ ہو، قربان ایسے کام پہ خالق بھی کیوں نہ ہو، حق کے لیے حضور نے سب کچھ لٹا دیا، حق کے لیے حضور نے سب کچھ لٹا دیا، اور کہا ہے کہ سارے علوم دہر کے بے سود ہو گئے، سارے علوم دہر کے بے سود ہو گئے، امی لقب نے علم کا دریا بہا دیا، امی لقب نے علم کا دریا بہا دیا، سارے علوم دہر کے بے سود ہو گئے، امی لقب نے علم کا دریا بہا دیا، اور کہا ہے کہ دشمن بھی دھوکا کھا گئے منظر وہ دیکھ کر، دشمن بھی دھوکا کھا گئے منظر وہ دیکھ کر، مکڑی نے غار ثور پہ جالا بنا دیا، مکڑی نے غار ثور پہ جالا بنا دیا، دشمن بھی دھوکا کھا گئے منظر وہ دیکھ کر، مکڑی نے غار ثور پہ جالا بنا دیا، اور کہا ہے کہ تنہائیوں میں قلب کی تسکین کے لیے، تنہائیوں میں قلب کی تسکین کے لیے اللہ نے رسول کو غارِ ہرا دیا، اللہ نے رسول کو غارِ ہرا دیا، اور کہا ہے کہ ہو امتی کے اشکوں سے دوزخ کی آگ سرد، ہو امتی کے اشکوں سے دوزخ کی آگ سرد، بخشش کا آپ نے ہمیں نسخہ بتا دیا، بخشش کا آپ نے ہمیں نسخہ بتا دیا، ہو امتی کے اشکوں سے دوزخ کی آگ سرد، بخشش کا آپ نے ہمیں نسخہ بتا دیا، اور کہا ہے آخری شعر ہے، تحفوں میں ایک تحفہ ہے یہ تحفہ عظیم، تحفوں میں ایک تحفہ ہے یہ تحفہ عظیم، انسانیت کو حق نے شہ انبیاء دیا، انسانیت کو حق نے شہ انبیاء دیا، تحفوں میں ایک تحفہ ہے یہ تحفہ عظیم، انسانیت کو حق نے شہ انبیاء دیا، اور مکتے پر پہنچا ہوں، ساحل اسی بنا پہ مسلمان ہے در بدر، ساحل اسی بنا پہ مسلمان ہے در بدر، ہم نے رسول پاک کا رستہ بھلا دیا، ہم نے رسول پاک کا رستہ بھلا دیا۔ شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دین است حسین، دین پناہ است حسین، سرداد نداد دست در دست یزید، حق خاک بنائے لا الہ است حسین۔ کربلا کے جانی ساروں کو سلام، کربلا کے جانی ساروں کو سلام، کربلا کے جانی ساروں کو سلام، فاطمہ زہرا کے پیاروں کو زہرا کے پیاروں کو سلام، یا حسین ابن علی مشکل کشا، یا حسین ابن علی مشکل کشا، سب جان نثاروں کو سلام، آپ کے سب جان نثاروں کو سلام، فاطمہ زہرا کے پیاروں کو سلام، اکبر جان قربان ہو
قربان ہو میرے دل کے تاجداروں کو سلام میرے دل کے تاجداروں کو سلام فاطمہ سب حسینی پرداداروں کو سلام سب حسینی پردداری کو سلام سب حسینی پرداداروں کو سلام جو حسینی سلام